بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سب سے پہلے عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد میرا پیغام ہے تمام مسلمانوں کو کہ اس عید پر نہ صرف جانور قربان کریں بلکہ اپنی ضد انا اور نفرت کو بھی قربان کریں، صرف اور صرف خوشیاں بانٹیں۔ تمام اہل وطن اور اہل اسلام کو الاحمد بلڈرز، ارینا مال اور ارینا سٹی کی طرف سے عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارک ہو۔